This hadith is brought to you by Zia Mix Nimco. لباس پہنتے وقت یہ احتیاط ضرور کیجئے، سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو طرح کا لباس پہننے سے منع فرمایا۔ لباس پہننے کے یہ دو ممنوع انداز یہ ہے، چادر کو جسم پر اس انداز سے لپیٹنا کہ ہاتھوں اور بازوؤں کو حرکت دینا مشکل ہو جائے، اور ایک کپڑے میں اس طرح بیٹھنا کہ ستر ظاہر ہونے کا اندیشہ ہو۔